السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. ورحمة الجزيز معزز ومؤقر علماء كرام وحفاظ كرام وخصوص دلقداز متبرك أو صاحب بركة صاحب وصف معزز حسنيان ان سبھی کو میرا سلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. آئیے ہمارا سب مل کر گنبد خضرہ کی جانب دو لگا کر حضور سراپا نور احمد المصطفیٰ محمد علی المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ پاک میں نہایت ہی ادب و احترام سے درود و سلام کا نذرانہ قبلہ پیش کرنے اور بڑے بابا سے بلند اللهم صل على سيدنا وشفينا سيدنا مولانا محمد المولانا مولانا محمد المولانا مولانا محمد المولانا محترم. ہمارا آپ جانتے ہیں ایک صاحب وصف صاحب علم وفضل صاحب علم ظاہر اور باطن کی بارگاہ بابرکت میں ہم سب حاضر ہیں اور ان کے فیوز و برکات سے ہم سب مالا مال ہو. یوں تو ظاہر نہیں ہوتا مگر دل کی دنیا انہیں کی روشنی سے آباد ہے. اور میں یہ کہنا چاہوں گا کہ چون نظر پر گنبد اطہر فتا تاریخ ہے کہ چون نظر پر گنبد اطہر فتا جذبہ تاریخ دامن گیر شد جذبہ تاریخ دامن گیر شد. اور اس کا ترجمہ میں نے یوں کیا ہے کہ چون نظرم بر درد فتاد چون نظرم بر درد فتاد ہم چنی معلوم شبد بر خود فتاد ہم چنی معلوم شبد بر خود فتاد. اور یہ بھی کہا ہے کہ ہر قیامت ناقص کی اس طور پر یہ کہا گیا کہ ہر کے ناقص آمد انجا شد تمام ہر کے ناقص آمد اینجا شد تمام کہ وہ دربار ہے یہ وہ بابرکت دربار ہے کہ اس دربار کے اوپر جو بھی ناقص آیا کرتے ہیں وہ صاحب کمال ہو جائے گا وہ صاحب کمال ہو جائے گا. اور میں زیادہ بحث میں نہیں بس دو شعر پڑھنے کی اجازت ہے آپ سب حضرات سرکار کی بارگاہ میں ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں. سیدنا مولانا محمد الباری وسلم صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعت پاک کے چند مصرع آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں اور بڑی دل لگی کے ساتھ بڑی محبتوں کے ساتھ سماعت فرمائیں. ان جدا کرو خدا را مجھے اپنے آستاں سے ان جدا کرو خدا را مجھے اپنے آستاں سے کن جدا کرو خدا را مجھے اپنے آستاں سے کہ نہیں ہے پھر ٹھکانا نہیں ہے پھر ٹھکانا جو اٹھا دیا یہاں سے نہ جدا کرو خدا را مجھے اپنے آستاں سے کہ یہی میری بندگی ہے یہی میری سجدریزی یہی میری بندگی ہے یہی میری سجدریزی کہ ذرا لپٹ کے رو لوں کہ ذرا لپٹ کے رو لوں تیرے سنگ آستاں سے نہ جدا کرو خدا را مجھے آستاں سے نہ جدا کرو خدا را مجھے اپنے آستاں
لگی ہے یہی میرے سجدر زی یہی میرے بندگی ہے یہی میرے سجدر زی کہ ذرا نپٹ کے رو لوں تیرے سنگ آستاں سے نہ جدا کرو خدا را مجھے اپنے آستاں سے کہ کوئی کاش جا کے کہے دے کہ عرب کے مہربان سے کوئی کاش جا کے کہے دے کہ عرب کے مہربان سے کہ تیرے غم میں یا محمد کہ تیرے غم میں یا محمد کوئی جا رہا جہاں سے نہ جدا کرو خدا را مجھے اپنے آستاں سے نہ جدا کرو خدا را مجھے اپنے آستاں سے ذرا ٹھہر جا مؤذن میرا دل لرز رہا ہے ذرا ٹھہر جا مؤذن میرا دل لرز رہا ہے کہ کہیں کعبہ جھک نہ جائے کہ کہیں کعبہ جھک نہ جائے تیری مستی عزا سے نہ جدا کرو خدا را مجھے اپنے آستاں سے نہ جدا کرو خدا را مجھے اپنے آستاں سے ڈویژن بطور خاص ملاحظہ فرمائے کہ تو ہزار بار ٹھکرا میرا دل یہی جھکے گا تو ہزار بار جھکرا اس شعر کی تشریح اس شعر کی تاکید اور اس شعر کی تقویت بخشنے کے لیے سرکار اعلی حضرت ارشاد فرماتے ہیں اگر رانی وگر خانی اگر رانی وگر خانی غلامم انت سلطانی دیگر چیزیں نمی دانم ابسنی یا رسول اللہ دیگر چیزیں نمی دانم اغسنی یا رسول اللہ یہاں پر اعتراض مقصود نہیں ہے کہ میں بیان کروں مگر صرف اتنا سمجھیں کہ لوگوں نے کہا کہ یہاں سے کیا ہوتا ہے کیوں جا رہے ہو کیا مسئلہ ہے تو پھر کہا کہ اگر یہ بھگا لوگوں نے کہا کہ یہ تو تم کو بھگا دیتے کچھ دیتے نہیں جب یہاں سے کچھ ملتا نہیں تو پھر کاہے کو جاتے تو اس کی تردید میں اعلیٰ حضرت ارشاد فرماتے ہیں اگر رانی اگر آپ مجھے بلا لیں وگر خان اگر رانی اگر آپ مجھے بھگا دیں وگر خانی اور پھر مجھے بلا لیں یا رسول اللہ میں تو آپ کے در کا ہی غلام ہوں نا میں تو آپ کا ہی گدا ہوں نا میں تو آپ کا ہی بھکاری ہوں نا یا رسول اللہ آپ مجھے بھگا دے پھر بھگا دے یا رسول اللہ صرف ایک بار بلا لیں آپ تو میرے بادشاہ ہی ہیں میں تو آپ سے ہی مدد مانگوں گا سبحان اللہ میں تو آپ کے ہی دروازے سر جھکاؤں گا یوں بیان ہوتا ہے کہ تو ہزار بار ٹھکرا میرا سر یہی جھکے گا کہ میرے دل میں ہے محبت میرے دل میں ہے محبت تیرے سنگ آستاں سے خدا کرو خدا را مجھے اپنے آستاں سے نہ جدا کرو خدا را